किसकी होगी जीत, किसकी होगी हार। हाई वोल्टेज टाकरे का सबके बेसब्री से इंतजार। मुकाबला फिर पड़ोसी से आर होंगे अपार। पराए देश में रिवायती हरीफों में क्रिकेट जंग। पाकिस्तान और भारत की टीमें T20 वर्ल्ड कप में आज टकराएंगी। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:30 बजे शुरू होगा। शायकीन क्रिकेट की तमाम नजरें न्यूयॉर्क पर मरकूज। कौमी टीम को मेगा इवेंट में इन रहने के लिए भारत को हर सूरत हराना होगा। भारत से हार ग्रीन शर्ट्स को सुपर 8 का सबब मुश्किल देगी। बड़े मार्के से कबल खिलाड़ियों की भरपूर प्रैक्टिस, कोचेस की ज़ेरे निगरानी बैटिंग, बाउलिंग, फील्डिंग की मशकें। ऑलराउंडर इमाद वसीम मुकम्मल तौर पर फिट ना हो सके। इमाद वसीम को भारत के खिलाफ मैच के बाद वतन वापस भेजे जाने का इम्कान है। स्पिनर मेहरान मुमताज़ की कौमी स्क्वाड में शमूलियत मुतवक्के। मेट्रो बस को जंगला बस कहने वालों ने मुल्क उजाड़ दिया। कौम मुवाजना करे, किसने मुल्क की खिदमत की, किसने उजाड़ा। इंक्वायरी ज़रूरी है, मुल्क के साथ किसने क्या किया। नवाज शरीफ का मुतालबा, बनी गाला वोट मांगने यहाँ बानी PTI के पास मदद मांगने नहीं गया था। हम तो आपके घर चल कर गए थे कि आओ मिलकर काम करें। हमें ताना देने वालों ने जमहूरियत को नुकसान पहुँचाया। जेल में थे, आपने AC उतरवा देने दिए थे। आप जेल में हैं, मेरा तो कभी एयर कंडीशन की तरफ ध्यान भी नहीं गया। हमें कोई एतराज़ नहीं, एक के बजाय 2 AC लगवा लो। कीना, इंतकाम या अदावत की नीयत रखने वाला नहीं हूँ। चीज़ों की कीमतें कम होने पर आवाम ने सुख का सांस लिया। मुल्क जल्द बहरानों से निकल आएगा। आटे की कीमत कम होने में मरियम नवाज का किरदार है। सदर नुली का सेनेट में पार्लिमानी पार्टी के अरकान से खिताब। नवाज शरीफ की साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकन अब्बासी की भी तारीफ। वज़ीर आज़म का शियान में यंगांगलिंग एग्रीकल्चर डिमॉन्स्ट्रेशन बेस का दौरा। शहबाज शरीफ ने बेस के मुख्तलिफ हिस्सों और पाकिस्तानी पवेलियन का मुआयना किया। वज़ीर आज़म को जदीद प्लांट प्रोडक्शन फैक्ट्री का भी दौरा कराया गया। ज़राअत के अमूदी तरीक़ाकार के मुख्तलिफ मराहल का अमली मुज़ाहरा पेश। वज़ीर आज़म ने मसनूई रोशनी के ज़रिए सब्जियों की काश्त के तरीक़ाकार का भी जायज़ा लिया। वज़ीर आज़म का सरकारी खर्च पर 1000 तलबा को ज़राअत की जदीद तरबियत के लिए चीन भेजने का फैसला। पाकिस्तानी सफ़ीर और मुतल्लिका हुकाम को चीनी हुकाम से मनसूबों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। वज़ीर आज़म की नॉर्थ वेस्ट एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी को पाकिस्तान में कैंपस खोलने की दावत। हर किस्म की मुआवनत फराहम करने की यकीन दहानी। पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है। हुकूमत फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए ज़राअत में जिद्दत के लिए कोशा है। पाकिस्तानी ज़री मसनूआत और प्रोसेसिंग से बरामदात में इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान और सूबा शांसी में ज़राअत, तवानाई और कानकुनी के शोबों में ताउन तय। मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक की सरबराही में कमेटी कायम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 5 रोज़ा दौरा चीन मुकम्मल, वतन वापस पहुँच गए। दौरा चीन का मुश्तरका एलामिया जारी। वज़ीर आज़म ने चीनी सदर, वज़ीर आज़म, चेयरमैन पीपल्स कांग्रेस कायम कमेटी से मुलाकातें की। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, इलाक़ाई और आलमी मंजरनामे पर तबादला ख्याल किया गया। फ़रीक़ैन का ताउन पर मबनी आज़मूदात तज़व्वुराती शराकत दारी को मजबूत बनाने पर जोर। फ़रीक़ैन मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन को फ़रोग़ देने पर मुत्तफ़िक़ हैं। पाकिस्तान और चीन हम वक्त स्ट्रैटेजिक शराकत दारी और फौलादी दोस्त हैं। फ़रीक़ैन का इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान और चीन की दासू पावर प्रोजेक्ट के चीनी काफ़िले पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। पाक चीन दोस्ती और ताउन को कमज़ोर करने की कोई भी कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। पाकिस्तान मुजरमों को पकड़ने के लिए हर मुमकिन कोशिश जारी रखेगा। जब तक मैं जिंदा हूँ, मेरे सूबे में कोई टैक्स नहीं लगा सकता। हम पर फैसले मुसल्लत नहीं हो सकते। हमारा फैसला हमारी आवाम करेगी। हम हक के लिए लड़ेंगे और मरेंगे। सूबे का हक लेकर आवाम पर लगाएंगे। अगर हम निकले तो तुम्हारी दास्तान भी नहीं रहेगी दास्तानों में। उनके पास अवामी मैंडेट है और ना इखलाक की जुर्रत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जरहाना अंदाज। सूबे में तरक्की, सेहत और रोज़गार के मसाइल हल करेंगे। रिश्वत लेने वालों को नहीं छोड़ेंगे। जो जंगल काट रहे हैं उनके हाथ काटेंगे। अली मीन गंडापुर के सवात में जलसे से खिताब। गवर्नर KP का वज़ीर आला को मुनाजरे का चैलेंज। अली मीन गंडापुर को जो भी चैनल पसंद है मेरे साथ मुनाजरा कर लें। जैसे वो हाईवे से दौड़े वैसे मुनाजरे से भी दौड़ेंगे। अली मीन गंडापुर नौकरी पक्की करने के लिए ऐसी बातें करते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दलील से बात किया करें। अली मीन गंडापुर को कहूँगा, नाचने वाले घोड़े मैदान में नहीं दौड़ते। अली मीन गंडापुर बताएं उनके वालिद को फ़ौज से जबरी रिटायर्ड क्यों किया गया था।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو، علی بن گنڈاپور کو صوبے کی ترقی کے لیے ساتھ بیٹھنے کی پیشکش۔ پنجاب لائف سٹاک کارڈ اور پہلی فارمر رن بائی ایپ کا اجراء، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت لائف سٹاک سے متعلق اجلاس۔ پنجاب لائف سٹاک کارڈ پروجیکٹ کی منظوری، مویشی فیڈ کے لیے 2.5 لاکھ روپے بلا سود قرض ملے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی لائف سٹاک فارمر کے لیے قرضے کے حصول کے مراحل آسان بنانے کی ہدایت۔ جنوبی پنجاب میں فارمرز کو ڈیری فارمنگ کے لیے اسکیم تیار کرنے کی بھی ہدایت۔ حد تک عزت بل باقاعدہ قانون بن گیا، قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان نے حد تک عزت بل پر دستخط کر دیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم کو بل سے متعلق تحفظات تھے۔ قائم مقام گورنر پنجاب ملک احمد خان نے گورنر سردار سلیم حیدر کے بیرون ملک روانہ ہونے کے بعد بل پر دستخط کیے۔ تمام صحافتی تنظیموں نے حد تک عزت بل انسان دشمن قانون قرار دے دیا۔ حد تک عزت بل کی منظوری پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ہنگامی اجلاس۔ سی پی این ای، ای پی این ایس، ایمنڈ، پی بی اے، پی ایف یو جے شامل سرکاری تقریبات، حکومتی اتحادی پارٹیوں کی سرگرمیوں کا بائیکاٹ ہوگا۔ صحافتی تنظیموں کی مشترکہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا مشترکہ اعلان۔ کیا پیپلز پارٹی بھی صحافیوں سے ڈبل گیم کر گئی؟ کیا گورنر پنجاب جان بوجھ کر چھٹی نہیں گئے کہ بل پر قائم مقام دستخط کر سکیں؟ صحافی کا شازیہ مری سے سوال۔ ہم ہمیشہ صحافیوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اس معاملے پر اتفاق رائے ہونا لازمی تھا، کاش ایسا ہوتا۔ شازیہ مری کا جواب۔ حد تک عزت بل کی منظوری عجلت میں دی گئی، اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے، بہتر ہوتا حد تک عزت بل پر تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر بل پاس کروایا جاتا۔ پیپلز پارٹی حد تک عزت بل کو صحافت اور آزادی اظہار رائے پر قدغن سمجھتی ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب نے موقع سے ناجائز فائدہ اٹھایا۔ پیپلز پارٹی رہنما حسن مرتضیٰ کا رد عمل حد تک عزت بل کی منظور پر لطیف کھوسہ کی پیپلز پارٹی پر تنقید، کہا کہ قانون پر پیپلز پارٹی نے ڈرامہ کیا۔ پہلے یہ کہتے رہے کہ ہم قانون کے خلاف ہیں، پھر اپنے گورنر کو بیرون ملک بھیج کر ملک احمد خان سے بل منظور کروا لیا۔ حد تک عزت کا قانون لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ درخواست میں پنجاب حکومت، وزیر اعلیٰ اور گورنر پنجاب کو وزیرِ پرنسپل سیکرٹری فریق بنایا گیا۔ حد تک عزت قانون آئین و قانون کے منافی ہے۔ حد تک عزت آرڈیننس اور حد تک عزت ایکٹ کی موجودگی میں نیا قانون نہیں بن سکتا۔ درخواست میں موقف، حد تک عزت کے قانون کو کالعدم قرار دیں، عدالت سے استدعا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، اقوام متحدہ میں امن مشنز اور دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے مشترکہ اقدامات کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ اقوام متحدہ امن مشنز کے لیے پاکستان کے مشن کی تعداد بڑھانے پر اتفاق۔ جلد 128 پاکستانی پولیس آفیسر ان کی یو این میں تعینات ہوگی۔ اقوام متحدہ کی انسداد دہشت گردی فورس کے یونٹ کے قیام کے بارے میں بھی بات چیت۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہر اول دستے کا کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی۔ دوران عدت نکاح کیس بشرا بی بی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سزا معطلی کی درخواست دائر کر دی۔ بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست پر 3 اعتراضات آئے۔ سیشن کورٹ میں سزا معطلی کی درخواست زیر التوا ہوتے ہوئے ہائی کورٹ میں کیسے دائر ہو سکتی ہے؟ 2 عدالتوں سے ایک ہی قسم کا ریلیف کیسے لیا جا سکتا ہے؟ ماتحت عدالت کے کون سے آرڈر کو چیلنج کیا گیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ ڈائری برانچ کے اعتراضات۔ ہم نے قدرتی وسائل کو ختم کر دیا۔ اسراف کے اجتناب سے قدرتی ماحول کو بچایا جا سکتا ہے۔ ہم قدرت کو جاننے میں ناکام ہوئے۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے گھر سے اقتدار پروان چڑھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم درخت، پرند چرند کو بچائیں تو تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ ماحولیات کا تحفظ نہ کیا گیا تو جانداروں کی بقا خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ بہت سی انسانی ایجادات ماحولیات کی تباہی کا سبب بن رہی ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا موسمیاتی تبدیلی کے اثرات پر سیمینار سے خطاب۔ موسمیاتی تبدیلی سے نبرد آزما ہونے کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ پاکستان دنیا کا 5واں ملک ہے جس کو موسمیاتی تبدیلی کے خطرات کا سامنا ہے۔ خوراک اور پانی کی
قلت بڑھ رہی ہے، یہ لوگوں کی زندگیوں کے لیے خطرہ ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا خطاب۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدید لہر برقرار، جیکب آباد سب سے گرم علاقہ، درجہ حرارت 39 ڈگری ریکارڈ۔ دادو، مٹھی، تربت میں پارہ 42 کو چھو گیا۔ سبی، موہنجو داڑو، کوٹ ادو، ٹنڈو جام، روہڑی میں درجہ حرارت 41۔ مختلف علاقوں میں بادلوں نے رنگ جما دیا۔ مظفر آباد سمیت آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف کا قطر کا دورہ۔ قطری افواج کے چیف آف اسٹاف اور کمانڈر قطری امیری نیول فورسز سے اہم ملاقاتیں۔ دفاعی تعلقات، دو طرفہ بحری تعاون، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی پر تبادلہ خیال۔ نیول چیف کو قطری بحریہ کی استعداد کار کے حوالے سے بریفنگ۔ میزبان حکام کی خطے کی بحری سیکیورٹی کو یقینی بنانے میں پاک بحریہ کے کردار کی تعریف۔ عازمین دوران حج سیاسی نعروں سے پرہیز کریں، سعودی حکام نے خبردار کر دیا۔ سعودی وزیر حج و عمرہ نے حج انتظامات سے متعلق میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ حج عبادات کے لیے ہے، نہ کہ سیاسی نعروں کے لیے۔ سعودی حکومت چاہتی ہے کہ حج عاجزی، سکون اور روحانیت کا اعلیٰ ترین مظہر ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر کوئی امن کے ساتھ تمام مناسک ادا کرے۔